بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے کام یہ شروع کیا اپنا تقریباً مجھے ایک سال لگا اسے کمپلیٹ کرنے میں آج کا جو شو ہے میرا یہ سنتھیٹک فارمز کے اوپر ہے اس میں جو بھی میں نے کام کیا ہے وہ سارا بیس کرتا ہے فارمز کے اوپر آبجیکٹس میں پینٹ میں نے نہیں کیے لیکن آبجیکٹس کی جو موومنٹ ہے اور جو اس کی فارمز ہیں ان کو میں نے پینٹ کرنے کی کوشش کی ہے اس کے تھرو دکھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ کیا اس کی جو موومنٹ ہے جس کی فیلنگز ہیں وہ ساری کی.